ونسلم على رسوله الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله مولانا العظيم. وقال الله تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم صل عليه. اللہ تعالیٰ کی تعریف ثنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات برکات اور آپ کے آل و اصحاب پر درود و سلام عرض کر لینے کے بعد، نہایت عزت کے لائق اور احترام کے لائق واجب سب تکریم حضرت علامہ مولانا محیات قادری صاحب زیدہ مکتوبو اس محفل میں تشریف فرما، گرامی قادر سامعین، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس ذات کریم نے حضرت والا شان کی وساطت سے آپ کے ساتھ مسجد کے اندر اس روحانی ماحول میں ملاقات نصیب فرمائی. میں نے آپ کے سامنے سورہ احزاب کی ایک آیہ بیانہ اور آیہ کریمہ تلاوت کی ہے، اس کے حوالے سے دو چار معلومات عرض کرنا چاہوں گا، لیکن تمہیداً ایک بات عرض کرنے لگا ہوں کہ صاف ستھرا رہنا ہمارے دین کا حصہ ہے، صفائی ہمارے دین کا حصہ ہے، لیکن میری ایک عجیب سی عادت ہے کہ مجھے اگر کوئی مدینہ شریف کی کھجوریں پیش کرے تو میں بغیر دھوئے کھاتا ہوں، اور خواہش ہوتی ہے اس پر حضور سرکار کے شہر کی مبارک ہوگی، اور وہ تو سراسر شفا ہے روحانی امراض سے اور جسمانی امراض. مدینہ شریف کی مٹی مل جائے تو وہ ہزاروں دکھوں کے لیے شفا ہے. تو حضرت علامہ عمر حجات قادری صاحب اللہ نے مجھے مدینہ شریف میں دیے تھے، اور میری ملاقات ان سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گنبد خضرا کے سائے میں ہوئی تھی، اور ان کے اندر دین مبین کی تڑپ دیکھ کر ایسے لگا کہ جیسے یہ اپنے ہی جسم کا حصہ تھے. یہ اللہ تعالیٰ اور رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے لیے تڑپتے ہیں، اور ان کا درد ہے کہ اللہ تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کا پیغام دنیا بھر میں تحریر کی صورت میں، تقریر کی صورت میں پہنچایا جائے. اہل سنت و جماعت کے علماء و شائخ کے بارے میں ماشاءاللہ ان کی معلومات قابل صد تحسین ہیں. عرب دنیا سے لے کر ایشیا کے اندر جتنے علماء دین مبین کا کام کر رہے ہیں، ماشاءاللہ ہر ایک کی یہ خبر رکھتے ہیں، اور پھر اپنی جانی ہوئی باتوں سے دوسروں کو خبر دے بھی دیتے تھے. تو یہ بڑی کریمانہ خصلت ہے، اللہ تعالیٰ ان کو برکتوں سے نوازے. میں